یہ فتنہ و شر کے پروردہ تقریب کے سامان لاد کرے، ہم بزم سجانے والے ہیں، ہم بزم سجا کر دم لیں گے۔ یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو، ہم راہ وفا کے رہرو ہے، منزل ہی پہ جا کر دم لیں گے۔ اس دیش کے ذرے ذرے کو ہم اپنے خون سے سینچیں گے، اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا کر دم لیں گے۔ جس خونی شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی